بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، بے شک میری پوری امت معافی کی مستحق ہے، سوائے ان لوگوں کے جو گناہوں کو برسر عام ظاہر کرتے ہیں۔ ظاہر کرنے کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ انسان رات کو کسی گناہ کا مرتکب ہوتا ہے، اللہ رب العزت اس پر پردہ ڈال دیتا ہے اور وہ لوگوں سے کہتا پھرتا ہے کہ رات میں میں نے گناہ کا فلاں کام کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے رات بھر اس کے گناہ پر پردہ ڈالا رکھا اور وہ خود صبح ہوتے ہی اس پردے کو پھاڑ ڈالتا ہے اور اپنا گناہ کو ظاہر کر دیتا ہے اور اپنے گناہ کو ظاہر کر دیتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ دوستو، اگر کوئی گناہ ہو بھی جاتا ہے تو اسی ٹائم توبہ استغفار کر لیا کریں اور پھر اس کو لوگوں پر ظاہر نہ کیا کریں، دوسروں کو نہ بتایا کریں فخر کے ساتھ۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔